बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दिन के बाद 15 अगस्त यानी कि यौम आज़ादी है। इस मौके पर हम और आप मिल करके खुशियाँ मनाते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमें और आपको एक काम और करना चाहिए इस मौके पर कि जिस तरीके से हम और आप खुशियाँ मनाते हैं तो हमें अकाबिर उन मुजाहिदीन आज़ादी को जिन्होंने इस हिंदुस्तान को आज़ाद करने के लिए अपनी जान की कुर्बानियाँ दी हैं, जिन्होंने जिद्दोजहद करके मेहनतें करके कोशिशें करके इस हिंदुस्तान को अंग्रेज़ों के चुंगल से आज़ाद किया था और उसके बाद ये कुर्बानियाँ लाखों जानें कुर्बान करके उसके बाद इस मुल्क को आज़ाद कराया था, तो हमें ऐसे मौके पर उन्हें भी ज़रूर याद करना चाहिए। आज मैं आपके सामने हिंदुस्तान की जंग आज़ादी के अंदर जिन मुजाहिदीन आज़ादी ने कारनामे अंजाम दिए हैं, उन्होंने अपनी कुर्बानियाँ पेश की है, बेमिसाल कुर्बानियाँ पेश की है, उनकी मुख्तसर तारीख़ आपके सामने बयान करने जा रहा हूँ। आपसे गुजारिश ये है कि आप पूरी वीडियो को देखें और तमाम बातों को ज़रूर समझें और उसको ज़हन नशी कर लें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। जब गुलिस्तां को खून की ज़रूरत पड़ी तो सबसे पहले हमारी ही गर्दन कटी। जब गुलिस्तां को खून की ज़रूरत पड़ी सबसे पहले हमारी ही गर्दन कटी। आज कहते हैं हमसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। मेरे अजीज साथियों, दोस्तों, ये हिंदुस्तान मुल्क है जिसकी एक अजीम तारीख़ रही है। इसी हिंदुस्तान पर हमारे पुरखों ने, हमारे आबाओ अजदाद ने तकरीबन 800 साल तक हुकूमत कायम की थी और बेमिसाल कारनामे उस दौरान अंजाम दिए थे और इस हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया बनाकर रखा था। इस हिंदुस्तान के ऊपर अंग्रेज़ों की नापाक नज़र पड़ी और उसके बाद उन लोगों ने इस हिंदुस्तान को बर्बाद करने के लिए और इसको अपने कब्ज़े में लेने के लिए और यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ के जो शहरी हैं, उन तमाम को अपनी ग़ुलामी की जंजीरों के अंदर जकड़ने की कोशिशें करने लगे और बिला आखिर उन्होंने हिंदुस्तान के बहुत से हिस्सों पर कब्ज़ा भी जमा लिया था और जुल्म और सितम की कहानियाँ भी सामने आने लग गई थी। हिंदुस्तानियों पर तरह तरह से जुल्म और सितम ढाया जा रहा था, उनको कत्लेआम किया जा रहा था, उनके ऊपर तरह तरह से उनको परेशान करने की कोशिशें की जा रही थी। जब अंग्रेज़ों का जुल्म बहुत ज़्यादा बढ़ गया और हद से ज़्यादा होने लग गया तो सबसे पहले 1757 ईस्वी के अंदर सुल्तान सिराजुद्दौला ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग की शुरुआत की और उन्होंने सन 1757 के अंदर जंग की, लेकिन अपनों की गद्दारी की वजह से और जंग की मुकम्मल तैयारी ना होने की वजह से उनको वहाँ नाकामी हाथ लगी और वो जंग हार गए और ये सिलसिला इसी तरीके से आगे चलता रहा। बिला आखिर ये सिलसिला 1799 तक यूं ही जारी रहा। 1799 में मैसूर के सुल्तान टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह से अंग्रेज़ों की जंग हुई। उन्होंने बहुत ही मजबूत तरीके से उनका मुकाबला किया और वो मुजाहिद आज़ादी जो एक अपने वक्त का कुतुब और अब्दाल भी उन्हें कह सकते हैं, जिन्होंने बड़ी बहादुरी के साथ अंग्रेज़ों का मुकाबला किया और बिला आखिर अपनी जान वो गंवा बैठे और वो शहीद हो गए। उनके शहीद होने के बाद अंग्रेज़ों ने ये सोचा कि अब तो हिंदुस्तान पर हमारा मुकम्मल तरीके से कब्ज़ा हो जाएगा और तकरीबन 3 दिनों के बाद टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के कब्र के पास जाकर उन्होंने कहा कि अब तो ये हिंदुस्तान मुकम्मल तरीके से हमारा हो चुका है, इस पर हमारा मुकम्मल कब्ज़ा हो चुका है। लेकिन उसके बाद जब ये सिलसिला यूं ही चलता रहा, जुल्म की जब आंधी यूं ही चलती रही, अंग्रेज़ों का जुल्म बढ़ता रहा और सबसे पहले हज़रत शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग का फतवा दिया। 1806 में हज़रत शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के फतवे के बाद जंग का दौर शुरू हो गया जो बहुत ही तेज़ी से होने लग गया और हर तरफ अंग्रेज़ों की हुकूमत की मुखालफत होने लग गई। ख़ास तौर से हिंदुस्तान के उस वक्त के बड़े बड़े अकाबिर उलमा ने इसकी पुरज़ोर तरीके से मुखालफत की और अंग्रेज़ों से जंग की। इसी दौरान 1857 के अंदर जो शामली के मैदान के अंदर जंग हुई थी, उसके अंदर भी बहुत सारे उलमाए किराम शहीद हुए और इस तरीके से उन्होंने इस जंग आज़ादी को जारी रखा और इसी दौरान 1866 में दारुल उलूम देवबंद की भी बुनियाद रखी गई,
جہاں سے ان علماء کرام کو انگریزوں کے خلاف کس طریقے سے جنگ لڑنی ہے، اس چیز کی بھی وہاں مکمل تیاری کرائی جاتی تھی۔ وہاں سے بہت سے علماء تیار ہوئے اور میدان جنگ کے اندر آئے، اور پھر انہوں نے اپنی جان کی قربانیاں اس دیش کے لیے، اس ہمارے پیارے ملک کے لیے پیش کی۔ ان تمام جنگوں کے اندر جن علماء کرام نے اور جن اکابرین نے بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا اور ان لوگوں نے رہنمائی کی، رہبری کی، ان میں حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کے بانی تھے، ان کا بھی نام آتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت مولانا شیخ محمود الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا عبد الرشید گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، اور اسی طریقے سے آپ جب دیکھیں گے تو یہ فہرست کافی لمبی چوڑی فہرست ہے، لیکن میں کچھ خاص نام آپ کے سامنے ذکر کر دے رہا ہوں۔ اسی طریقے سے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، مفتی کفایت اللہ رحمۃ اللہ علیہ، مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ، اور اسی طریقے سے حضرت مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ، اور حافظ ضامن شہید رحمۃ اللہ علیہ، مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ، اور اسی طریقے سے شہید اشفاق اللہ خان، مولانا محمد علی جوہر رحمۃ اللہ علیہ، فخر الدین علی احمد صاحب، حکیم اجمل خان صاحب، اور اسی طریقے سے ڈاکٹر ذاکر حسین صاحب۔ یہ کچھ مسلم مجاہدین آزادی تھے جنہوں نے جنگ آزادی کے اندر بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا تھا، اور جنگ آزادی کے اندر جو لوگ بھی شریک تھے ان تمام کی رہنمائی کی تھی، ان کی رہبری کی تھی، اور خود بھی جنگوں کے اندر شریک ہوئے تھے، اور تمام لوگوں کو ایک طریقے سے لیڈر بن کر کے اس ہندوستان کی آزادی کے اندر ایک اہم کردار ادا کیا تھا۔ اسی طریقے سے کچھ غیر مسلموں نے بھی اس کے اندر بہت بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا تھا، جنہوں نے اپنی قوم کی ایک طریقے سے رہنمائی کی تھی۔ ان میں مہاتما گاندھی جی، اور اسی طریقے سے شہید بھگت سنگھ جی، جواہر لال نہرو جی، بھیم راؤ امبیڈکر جی، چندر شیکھر آزاد جی، اسی طریقے سے رانی لکشمی بائی، سبھاش چندر بوس، اور یہ تمام کے تمام جو لیڈران تھے آپس میں مل جل کر کے اس کے بعد اس ہندوستان کو آزادی کی دہلیز تک پہنچایا، اور بالآخر 15 اگست 1947 کو ہمارا یہ پیارا ملک انگریزوں کے ہاتھ سے آزاد ہو گیا۔ گویا کہ ہندوستان کو آزاد کرانے میں ہندوستان کے اندر جتنے بھی مذاہب کے لوگ تھے، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، سب نے مل جل کر کے کام کیا تھا، لیکن سب سے زیادہ اگر آپ تاریخ کو پڑھیں گے تو جس قوم نے قربانیاں دی تھی اور جن کے لوگ شہید ہوئے تھے وہ مسلم تھے، اور خاص طور سے مسلم علماء کرام کی ایک بڑی جماعت جنگ آزادی کے اندر شہید ہوئی تھی۔ تاریخ کی کتابوں کے اندر یہاں تک لکھا ہے کہ دہلی کی چاندنی چوک سے لے کر شاملی تک، اور اسی طریقے سے میرٹھ تک، اور کچھ کتابوں کے اندر تو لاہور تک بھی لکھا ہوا ہے کہ جتنی بھی روڈ کے سائڈ کے اندر جتنے بھی درخت تھے، پیڑ پودے تھے، ان تمام کے اوپر علماء کرام کی گردنیں لٹکی ہوئی تھی، ان تمام کو قتل کر کر کے ان کی گردنوں کو پیڑوں کے اوپر لٹکا دیا جاتا تھا۔ تو یہ تمام کچھ مختصر قربانیاں میں نے آپ کے سامنے مجاہدین جنگ آزادی کی بیان کی ہے۔ امید ہے آپ حضرات کو یہ باتیں ضرور سمجھ میں آئی ہوں گی۔ حال خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہندوستان کو آزاد کرانے میں مسلم علماء کرام نے اور خاص طور سے مسلم دانشوران نے ایک اہم کردار ادا کیا تھا، لیکن موجودہ دور میں ان کی تاریخ کو مسخ کرنے کی، ان کی تاریخ کو بھلانے کی کوششیں کی جا رہی ہے۔ تو ہمیں ایسے موقع پر یہ کرنا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بھی، اور ہمارے اگر آپ کسی مدرسے کے اندر پڑھتے ہیں یا پڑھاتے ہیں، کسی اسکول کے اندر آپ ہیں، تو وہاں پر جو بھی طلبہ پڑھتے ہیں ان کو آپ مجاہدین جنگ آزادی جتنے بھی ہیں ان کے نام بھی آپ یاد کرائیں، ان کی قربانیاں آپ ضرور ان کے سامنے پیش کریں، اور اسی طریقے سے ہر سال جنگ آزادی کے موقع پر جو بھی مجاہدین جنگ آزادی ہیں ان کو آپ ضرور یاد کریں، اور ان کی قربانیوں کو ضرور آپس میں بیان کریں، اور اپنے بیانات کے اندر اس کو ضرور شامل کریں۔ اگر آپ ان مجاہدین آزادی کی قربانیوں کو یاد نہیں کرتے ہیں، ان کو فراموش کر دیتے ہیں، تو یہ کسی بھی طریقے سے درست نہیں ہوگا، اور یہ ایک طرح سے ان کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ امید ہے آپ سبھی حضرات ان تمام باتوں پر ضرور عمل کریں گے، اور ان تمام باتوں کو خود بھی یاد رکھیں گے، اپنے ذہن نشی کر لیں گے، اور اپنی نسلوں کو بھی، اپنی اولادوں کو بھی ضرور یہ چیز بتائیں گے۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے پاس، اپنے فیملی ممبرس کے پاس ضرور شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔